بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. وقال تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان. وقال تعالى: ولمن خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم. محترم السامعين الكرام، بزرگان دین، میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی چند آیتیں تلاوت فرمائی ہیں. اللہ تبارک و تعالی ان آیتوں میں ہم سے کیا فرما رہا ہے؟ اللہ رب العزت نے ایک مقام پر فرمایا: ولمن خاف مقام ربه جنتان، کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالی کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، جنتان، تو اس کے لیے دو جنتیں ہیں. جو شخص اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے ڈرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو توڑنے سے ڈرتا ہے، شریعت کے خلاف کوئی کام کرنے سے ڈرتا ہے، اس طریقے سے جو آدمی زندگی گزارتا ہے اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ وعدہ فرمایا ہے: وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اس کے لیے دو جنتیں ہیں. اور جنتیں کیسی ہیں؟ اس کی جو نعمتیں ہیں وہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ہمارے تصور میں بھی نہیں آ سکتی. جو عیش، جو مزہ، جو لذت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں رکھی ہے ہمارے لیے. دوسری جگہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا: ولمن خاف مقام ربه، کہ جو شخص اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، ونہى النفس عن الہوى، اور اپنے آپ کو خواہشات سے روکے رکھا، اپنے آپ کو ناجائز تمناؤں سے، خواہشات سے بچایا. یعنی آدمی کا دل کرتا ہے، اس کے دل کے اندر خواہش پیدا ہوتی ہے کہ فلاں گناہ کیا جائے، کسی بھی طرح کی ناجائز خواہش انسان کے دل میں جب پیدا ہوتی ہے کہ فلاں گناہ کرے، لیکن وہ رک جاتا ہے اپنے رب کے ڈر کی وجہ سے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. تو اس طریقے سے اگر آدمی کے اندر یہ خوبی پیدا ہو جائے کہ وہ اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے اور ناجائز خواہشات سے رکتا ہے، ونہى النفس عن الہوى فإن الجنة هي المأوى، تو اللہ رب العزت نے یہاں بھی وعدہ فرمایا ہے کہ اس کا ٹھکانہ جنت ہے. جنت کے علاوہ اس کا کوئی اور ٹھکانہ نہیں ہے، آخرت میں دو ہی ٹھکانے ہوں گے، تو جہنم یا جنت. تو جو اس طریقے سے زندگی گزار رہا ہے وہ دیکھے، اگر میری زندگی اس طریقے سے گزر رہی ہے کہ میرے دل میں اللہ کا خوف ہے، اللہ کا ڈر ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اور اپنی ناجائز خواہشات کو وہ اللہ کے ڈر کی وجہ سے روک لیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا، اللہ کا کلام سچا، اللہ سچا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سچا ہے، ذرہ برابر بھی اس میں شک نہیں کیا جا سکتا، تو اس کے لیے جنت اللہ نے اس کا ٹھکانہ بنا دیا ہے. آج ہمارے دلوں سے اللہ کا خوف ختم ہو گیا ہے. سارے مسئلے کی جڑ یہی ہے کہ ہمارے دل میں اللہ کا ڈر نہیں رہا ہے. اللہ کا خوف جو ہونا چاہیے تھا، جس درجے کا خوف ہمارے دل میں اللہ کا ہونا چاہیے تھا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ ڈر آج مسلمانوں کے دلوں سے نکل چکا ہے، جس کی وجہ سے تمام برائیاں جو ہو رہی ہیں معاشرے کے اندر، اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ جو خوف ہونا چاہیے تھا، جو اب سے پہلے ہمارے بڑے گزرے ہیں، صحابہ کرام نے جو زندگیاں گزاری ہیں، ان کے دل میں جو اللہ کا خوف تھا، جو ڈر تھا، وہ ڈر، وہ خوف آج مسلمانوں کے اندر نہیں رہا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا دور ہے، خلیفہ ہیں، امیر المؤمنین ہیں،
گشت کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اپنی رعایا کو، گشت کرتے کرتے شہر سے باہر جنگل کی طرف نکل گئے۔ جنگل میں جانے کے بعد دیکھا ایک خیمہ لگا ہوا ہے، ایک بوڑھی عورت ہے، اس کے پاس پہنچے، اس کو سلام کیا، اس سے پوچھا کہ کیا تمہیں کوئی پریشانی، میری کوئی ضرورت ہے، میں تمہاری کوئی مدد کر سکتا ہوں، کسی طریقے سے تمہیں کوئی پریشانی یا کوئی دقت ہے؟ تو وہ عورت جانتی نہیں تھی کہ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہے، انہوں نے سوچا کوئی عام آدمی ہے۔ کہنے لگی کہ میں عمر جو مسلمانوں کا بادشاہ بنا پھرتا ہے وہ میرا خیال نہیں رکھتا، میری دیکھ بھال نہیں کرتا، میں کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے شکایت کروں گی کہ عمر نے میرا خیال نہیں رکھتا۔ خود حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے وہ کہہ رہی ہے، وہ جانتی نہیں ہے کہ یہ عمر فاروق ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ رونے لگے، کہنے لگے کہ عمر کو کیا پتا کہ تم یہاں جنگل میں رہ رہی ہو، جو لوگ شہر میں رہتے ہیں قریب بستی کے قریب رہتے ہیں ان کا تو پتہ ہوتا ہے، ان کے تو حالات معلوم ہوتے ہیں، تم اتنی دور آ کر رہ رہی ہو، عمر کو کیا پتا کہ تم یہاں اتنی دور رہ رہی ہو؟ پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ تم عمر کو معاف کر دو، بتاؤ تم اس کے کتنے درہم میں تم کو دوں کہ تم عمر کو معاف کر دو، اس کے جو حقوق جو تم سے اس نے ادا نہیں کر پایا اس کے حقوق کتنے درہم میں تم معاف کرتی ہو؟ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ 25 درہم میں معاف کر دوں گی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جب اس کو 25 درہم دینے لگے تو وہاں سے حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، ان دو صحابی کا گزر ہوا۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جب دیکھا، چونکہ امیر المؤمنین ہیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے سلام کیا، کہا السلام علیکم یا امیر المؤمنین، اے امیر المؤمنین تم پر سلام کی ہو۔ تو جب اس بوڑھی عورت نے سنا کہ یہ تو امیر المؤمنین ہیں جن سے میں بات کر رہی ہوں، تو ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو کون نہیں جانتا کس قدر بہادر تھے، شیطان بھی جن کو دیکھ کر راستہ کاٹ جاتا ہے۔ تو وہ معافی مانگنے لگی، وہ عورت کہنے لگی مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ کہنے لگے نہیں، تمہاری بات صحیح ہے، تم سے کوئی غلطی نہیں ہوئی ہے، غلطی تو میری ہے، میں نے تمہارا خیال نہیں رکھا۔ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس صحابہ کرام سے کہا کہ مجھے کوئی کاغذ کا ٹکڑا دو تاکہ میں اس بات کو لکھوں کہ میرا 25 درہم میں یہ معاملہ طے ہو چکا ہے، یہ مجھ کو 25 درہم میں معاف کر رہی ہے۔ تو کوئی لکھنے کے لیے کوئی کاغذ نہیں ملا، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے کرتے میں پیوند لگا ہوا تھا، اس کو پھاڑا، اس اپنے کپڑے پر، کرتے کے کپڑے پر وہ معاملہ لکھا کہ میں تم دونوں کو گواہ بناتا ہوں، اور یہ وصیت کی کہ جب میرا انتقال ہو جائے یہ ٹکڑا، یہ جس پر یہ معاہدہ لکھا ہوا ہے، اس کو میرے کفن میں رکھ دینا، جب کل قیامت کے دن اگر اللہ تعالیٰ مجھ سے اس بڑھیا کے بارے میں سوال کرنے لگا کہ تم نے اس کا خیال کیوں نہیں رکھا تھا، تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ دکھا دوں گا کہ دیکھو میرے پاس دو گواہ ہے، کہیں کل قیامت کے دن میری کفن نہ ہو جائے۔ یہ تھا خوف، یہ تھا ڈر صحابہ کرام کے دل میں، آخرت کا اللہ کا خوف کس قدر تھا کس صحابی کے دل میں جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، یعنی جن کو دنیا ہی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری سنا دی، کہہ دیا کہ تم جنتی ہو، جنت کی بشارت دنیا میں جس کو دے دی گئی ہو، جس کو پتہ چل گیا ہو کہ میں تو پکا جنتی ہوں، ان کا یہ عالم ہے کہ وہ اس طریقے سے ان کے دل میں اللہ کا خوف اتنا ہے، اس قدر ڈر رہے ہیں کہ کہیں کل قیامت میں اس یہ بڑھیا اللہ تعالیٰ کے یہاں اگر میری شکایت کر دی تو میرا کیا ہوگا، حالانکہ وہ اتنی دور رہ رہی جنگل میں جہاں اس بات کا کوئی سوال نہیں ہوگا، جب آدمی شہر سے دور ہٹ کر رہ رہا ہے اس کو کون دیکھ بھال کرے گا؟ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ خوف ہمارے دل میں جو ہونا چاہیے تھا، جو صحابہ کرام کے دل میں تھا، آج ہمارے دل میں وہ اللہ کا خوف و ڈر نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ تمام برائیاں، یہ تمام گناہ جو ہو رہے ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ آج ہمارے دل سے اللہ کا خوف نکل گیا ہے۔ جن امام کی ہم تقلید کرتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، جن امام کے مسلک کو ہم فالو کرتے ہیں، جن کی ہم تقلید کرتے ہیں، جن کے طریقے پر ہم اپنی نماز پڑھتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ آپ جانتے ہیں، ان کے خوف کا یہ عالم تھا۔ ایک مرتبہ عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں گئے، امام صاحب نماز پڑھا رہے تھے، سورت پڑھ رہے تھے، اذا زلزلت الارض زلزالها، اس کی جو سب سے آخری کی دو آیتیں ہیں، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا، جب اس آیت پر پہنچے امام صاحب تو حضرت امام ابو حنیفہ رونے لگے۔ اس آیت کا مطلب ہے کہ
انسان نے ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اگر کوئی نیکی کی ہوگی وہ بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں دکھا دی جائے گی، اور اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی گناہ کیا ہوگا وہ بھی وہاں دکھا دیا جائے گا۔ تو رونے لگے جب نماز سے فارغ ہو گئے، اپنی سنتیں اور ذکر سے فارغ ہونے کے بعد نفل نماز کے لیے زبان کر کھڑے ہو گئے، اور یہی والی یہ والی صورت پڑھنے لگے اور اس آیت پر پہنچ کر رو رہے ہیں، اس آیت کو پڑھتے ہیں رو رہے ہیں۔ مؤذن صاحب نے دیکھا جب سب نمازی چلے گئے، کیونکہ پرانا دور تھا، لائٹ وغیرہ نہیں تھی، چراغ جلائے جاتے تھے مسجد میں، ان کو چراغ بند کرنا تھا۔ جب کافی دیر تک مؤذن صاحب نے انتظار کیا، دیکھا کہ اب نماز پوری کرتے ہیں، اب نماز پوری کرتے ہیں، جب وہ تھک گئے بیٹھے بیٹھے، وہ بھی تھکار کر مؤذن صاحب اپنے گھر چلے گئے۔ جب وہ فجر کی اذان دینے کے لیے امام مؤذن صاحب مسجد میں آئے تو دیکھا امام ابو حنیفہ اپنی جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں، وہی آیت پڑھ رہے ہیں اور رو رہے ہیں، آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں اور یہی آیت پڑھ رہے ہیں، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کہ ایک نیکی، ذرا سی نیکی جو کی ہوگی دنیا میں وہ بھی دکھا دی جائے گی، اور ذرا سا گناہ کیا ہوگا وہ بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں چھپے گا نہیں، دکھا دیا جائے گا۔ تو جب حضرت امام ابو حنیفہ کو جب محسوس ہوا کہ کوئی مسجد میں آیا ہے تو اپنی نماز مختصر کی، سلام پھیرنے کے بعد مؤذن صاحب نے پوچھا، ان سے جب بات ہوئی کہا کہ میں کیا ہوا کہ میں نماز اذان فجر کی اذان پڑھنے کے لیے آیا ہوں، تو کہنے لگے فجر کی اذان کا وقت ہو گیا، مجھے پتہ ہی نہیں چلا، پوری رات ایک آیت پڑھتے ہوئے گزار دی، روتے رہے، انہیں یہ خبر نہیں پوری رات گزر گئی، یہ تھا ان کا خوف کا عدم۔ اور یہ کہا کہ یہ میرا راز کسی سے ذکر مت کرنا، وہ تو ان کے انتقال کے بعد جا کر مؤذن صاحب نے یہ بات بتلائی۔ یہ تھے اللہ والے، یہ تھے اللہ کا خوف رہنے والے، اللہ سے ڈرنے والے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اور بھی اس طرح کے بے شمار واقعات ہیں، اس لیے اپنی زندگی اس طریقے سے گزارے۔ وہ آج کے مسلمان کیمروں سے ڈرتے ہیں، 1400 سال پہلے مسلمان اللہ سے ڈرا کرتے تھے، اللہ سے ڈرنے والے تھے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اس دن سے ڈرنا چاہیے جس دن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، اليوم نقتل على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون، کہ تمہارے منہ پر مہر لگا دی جائے گی۔ آج اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں، آج ہم تمہارے منہ پر مہر لگا دیں گے، تمہاری زبان سے کوئی بات نہیں نکلے گی، تمہارے ہاتھ گواہی دیں گے، تمہارے پاؤں گواہی دیں گے، یہ بولیں گے جو کام تم دنیا میں کیا کرتے تھے، یہ ہاتھ گواہی دیں گے، جن ہاتھوں سے رشوت لی ہوگی دی ہوگی، بیاض کا پیسہ لیا ہوگا دیا ہوگا، جتنے بھی گناہ کیے ہوں گے یہ ہاتھ گواہی دیں گے۔ آدمی سوچنے لگے ہاتھ کس طرح بولیں گے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ اس زبان کے گوشت کے لوٹرے میں بولنے کی طاقت رکھ سکتا ہے، اس کے لیے ہاتھ کو بلوانا کوئی مشکل نہیں ہے، اس کے لیے پاؤں کو بلوانا کوئی مشکل نہیں ہے، پاؤں خود گواہی دیں گے کہ یہ مجھے زنا کرنے کے لیے لے کر گیا تھا، یہ آنکھیں خود گواہی دے گی کہ اس نے پوری پوری رات مجھ سے غلط کام کروائے، غلط چیزیں دکھوائی، یہ کان گواہی دیں گے کل قیامت کے دن کی پوری پوری رات اس نے مجھ سے گانے سنے، گندی گندی چیزیں سنی، گالیاں سنی، غیبتیں سنی، یہ سب چیزیں وہاں گواہی دیں گی۔ اس وقت کے عالم سے، اس وقت کے خوف سے ڈرنا چاہیے کہ وہاں سب کچھ سامنے کر دیا جائے گا، اس لیے اللہ کا خوف اپنے دل میں پیدا کرے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ تو یہ بڑا انعام ولیمن خواب و مقام اور دلی جنتان، جو اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا ہے، تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو جنتیں بنا تیار کر رکھی ہے۔ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، دنیا کی زندگی بہت مختصر سی زندگی ہے، اس کو اللہ کی رضا کے لیے گزار لو، جو دن بچے ہیں اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی محبت میں گزارو، پھر آخرت میں جو مزہ ملے گا انشاءاللہ وہ ہمیشہ کا مزہ ہوگا، اور آخرت کا عذاب بھی بڑا سخت ہوگا جس کو ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ اس لیے میرے عزیز و نوجوانوں، نمازوں کا اہتمام کریں، جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تو لقمہ بند نہیں کرتا، رزق بند نہیں کرتا، سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ آپ جمعے کے دن جمعہ پڑھ کر یہ سمجھتے ہو پورے ہفتے کی چھٹی ہو گئی، ہم نے اللہ پر بہت بڑا احسان کر لیا، احسان نہیں کیا ہے، یہ سمجھو کہ اللہ نے ہم سے نماز کی توفیق چھین لی ہے، اللہ تعالیٰ یہ پسند نہیں کر رہا کہ ہم اللہ کے سامنے جا کر سجدہ کریں۔ رزق اللہ تعالیٰ بند نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ نے مال کافروں کو دیا ہے، فرعون کو دیا ہے، مال کا مل جانا یہ کامیابی نہیں ہے، سجدے کی توفیق کا مل جانا کامیابی ہے، اللہ کی رضا کا مل جانا، اللہ کی محبت کا مل جانا، یہ ہے اصل کامیابی۔ اس لیے نمازوں کا اہتمام، نمازوں کی پابندی کرے، اور اپنی زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق گزارے۔ اللہ رب العزت مجھے بھی اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرے۔
کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ.